بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر امر پر اللہ تعالیٰ کا حکم غالب آتا ہے اور اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے میرے کسان دوستو انسان دی کوشش ہندی ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ دی توفیق نال اور مدد اللہ تعالیٰ دی ہندی ہے نتیجہ ہمیشہ انسان دی سوچ سمجھ دے مطابق کدے بھی نہیں آیا نتیجہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کول ہے سانو کوشش کرنی چاہیے ہے محنت کرنی چاہیے ہے تے نتیجہ اللہ تے چھوڑ دینا چاہیے اور اللہ اس دا اچھا نتیجہ اچھا رزلٹ اچھا مورل کر دینے سو میرے کسان دوستو آج دی جڑی ساڈی گل بات ہے وہ بڑی ایک انٹرسٹنگ ویڈیو ہون والی ہے لیو میکس پلس اور میٹریبوزین یہ پلس گینگ بھی کر لو تھی سو یہ اتنے آج ساری گل بات ہے مطلب جڑے کسان کماد کی موڈی چ تلے دے گھاس دے گھاس دے تلے دی وجہ تو پریشان نے سو انہاں نوں پریشان ہون دی کوئی ضرورت نہیں احتیاطی تدابیر اپنانی چاہیے احتیاطی تدابیر اپنا کے تسی لیو میکس پلس جڑی سن کراپ دی بہت اچھی پروڈکٹ ہے اور کسان دوست پروڈکٹ میں انہوں کہوں گا اور ایک کسان دوست پروڈکٹ ہے یہ میٹریبوزین استعمال کر لو کچھ احتیاطاں نے اگر اسی احتیاطاں اور لازمی اقدامات اپناواں گے سانو انشاءاللہ 100% رزلٹ محصول ہوگا سو میرے کسان دوستو گینگ بھی جڑی ہے میرے خیال چ میرے کول تو پچھلے سال دی پئی ہے اس دفعہ 3,000 2,800 2,500 دے لگ بھگ ایک لیٹر یہ ملتا پیا سو میرے کسان دوستو لیو میکس پلس جڑا میں مارکیٹ چ جدو گیا مینوں کچھ دکانداراں نے یہ 7500 جڑی مارکیٹ پلیس پرائس ہے وہ 7500 روپے کسی نے دی پوری پرائس دسی کسی نے دی 6200 روپیہ دسی کسی نے دی 5500 روپیہ دسی سو میں اللہ تعالیٰ نے رجوع کی کہ اللہ سونے مینوں کسی اچھے بندے دے متھے لا جڑا مینوں ایک اچھا یہ قیمت ملے جڑی میں بھر بھی سکاں سو میرے کسان دوستو میں خود کسان ہاں اور میں کسانوں دیا مشکل اچھی طرح سمجھنا سو میرے کسان دوستو لیو میکس پلس مینوں یہ ملی ہے 4800 روپیہ دی کنے دی 4800 روپے دی بہت اچھی پروڈکٹ ہے اس بعد میٹریبوزین جیڑی ہے یہ مینوں ملی ہے 750 دی یہ ویلکان کمپنی دی ہے میٹریبوزین چیک آؤٹ دے نام تو میرے کسان دوستو اگر تھوڑے دائمی گھاس ہے تلا ہے پکا تلا ہے جڑا ماڑی موٹی گینگ وی نال نہیں جاندا ہے گا تو او دے لئی تھانوں ضروری ہے بہت ضروری ہے لیو میکس پلس وتھ چیک آؤٹ اس دا سپرے کرو اور تقریباً 6 ٹینکیاں فی ایکڑ تے تسی گھٹ تو گھٹ لاؤ اور احتیاطی تدابیر یہ کی نے یہ احتیاطی تدابیر جیڑی ہے نا چیک آؤٹ جہد میٹریبوزین زہر ہے یہ تسی 36 ٹمپریچر جدو تک 36 ٹمپریچر ہے گا تسی کر سکتے ہو اگر 36 ٹمپریچر تو تھوڑا ٹمپریچر اوپر چلا جاتا پھر تسی یہ نہیں کرنا ہے گا احتیاط کرنی ہے لیو میکس پلس تسی کر سکتے ہو سو نو ڈونٹ مری اگر چیک آؤٹ یعنی میٹریبوزین تسی کرنا چاہتے ہو اگر تھوڑا ٹمپریچر 36 تو اوپر چلے گیا پھر یہ مقدار 100 گرام ہے تو تسی یہ 70 تو 80 گرام کر اسی طرح اگر تے مورخی ہے یا چھوٹی ڈیلی ہے اور پکا گاس نہیں ہے گا تسی 1.5 لیٹر گینگ بھی وہ سن سٹار گولڈ یہ ہیگی باہر دی پروڈکٹ ہے بہت اچھی پروڈکٹ ہے سن سٹار گولڈ کا 30 گرام کا میرا خیال ایک پیکٹ ہے یہ 700-800 روپئے کا یہ تسی نال استعمال کر لو زیادہ فائدہ ہے اچھا لیو میکس پلس اور میٹریبوزین کرنا کس طرح ہے کوشش کرنی ہے موسم تے پوری نظر رکھنی ہے بارش دا کوئی سلسلہ نہ ہوئے 10 دن کم از کم 10 دن بارش دا کوئی سلسلہ نہ ہوئے اس بعد میرے کسان دوستو جدوں تھوڑی زمین بالکل پیر کھبدا ہوئے چنگا وتر ہوئے تھوڑا وتر نہیں چنگا وتر ہوئے تسی ادوں اے دی سپرے کرنی ہے اور سپرے کوشش کرنی ہے ہینڈ والی مشین یعنی ہاتھ والی مشین ہوئے یا چارجنگ والی مشین ہوئے دوسری مشین نال تسی جنہوں جرنیٹر والی مشین کہندے نے یا سولو مشین کہندے نے وہ سپرے نہیں کرونی ہے نہیں کرونی ہے نہیں کرونی ہے اور کوشش کرنی ہے کہ کٹ والی نوزل یا ٹی جیٹ نوزل کا استعمال کیا جائے وہ زیادہ بہتر ہے سو میرے کسان دوستو لیو میکس پلس اور میٹریبوزین یہ میری آزمائی ہوئی ہے انشاءاللہ تسی یہ سپرے کرو اپنے کماد تے تھانوں انشاءاللہ 100/100 رزلٹ آؤ گا اور ٹمپریچر تسی مد نظر رکھنا ہے اگر تسی یہ ہور اچھا رزلٹ چاہتے ہو اگر وتر دی تھوڑی کمی بیشی ہے نال ایک یہ لیو میکس دے ایک پیکٹ ایک ڈبے نال تسی ادھا لیٹر گینگ بھی ملا سکتے ہو سو نو ڈاؤٹ سو میرے کسان دوستو میں کسان ہاں تھوڑے ورگا ہی کسان ہاں اور تھوڑے طرح ہی جدوں تہاڈیاں مشکلاں نے کھیتی باڑی چ اسی طرح ہی میریاں بھی مشکلاں نے میں امید کردا تہانوں یہ انفارمیٹو انفارمیشن ویڈیو چنگی لگی ہوگی چنگی لگی ہے تو اپنے کسان دوست بھائی دی حوصلہ افزائی لئی لائک سبسکرائب تے شیئر کرو تے جدوں بھی کسے دا بھلا سی سوچدے ہیں
ਸੋ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਭਲਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕਿਸਾਨ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮੇਰਾ ਵੀ ਭਲਾ ਕਰ ਦੇਗਾ। ਸੋ ਮੇਰੇ ਕਿਸਾਨ ਦੋਸਤੋ, ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ। ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼। ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਨੇ, ਆਖਰੀ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਆਪਣੇ ਫਲਸਤੀਨੀ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ, ਫਲਸਤੀਨ ਬਹਿਣਾਂ ਨੂੰ, ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ। ਆਪਣੀ ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹਾਮੀ ਨਾਸਰ ਹੋਵੇ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ, ਤਰੱਕੀ, ਅਮਨ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ।